السلام علیکم، ویلکم ٹو مائی کچن۔ آج میں آپ کو آلو اور چنے کی چاٹ بنانے کا طریقہ بتا رہی ہوں۔ ہماری آج کی ریسیپی اسٹارٹ کرنے سے پہلے، اگر آپ نے اب تک میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ تو آئیے اب ہم اسٹارٹ کرتے ہیں۔ سب سے پہلے میں نے ایک پاؤ چنے لے کر ان کو اچھی طرح سے ابال لیا ہے نمک ڈال کر۔ تین چار درمیانے سائز کے آلو لے کر ان کو بھی اچھی طرح سے ابال کر آپ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں کاٹ لیں۔ تین چار ہری مرچیں لے کر ان کو بھی آپ باریک کاٹ لیں۔ ٹماٹر دو تین لے کر ان کو بھی باریک کاٹ لیں۔ پیاز کو باریک کاٹ کر آپ نے تھوڑی دیر کے لیے نمک لگا کر رکھنا ہے اور اس کے بعد ٹھنڈے پانی میں ڈال دینا ہے، اس سے پیاز کا کڑوا پن ختم ہو جائے گا۔ ہری مرچ اور ہرا دھنیا کی چٹنی پیس لیں۔ املی کو آپ اچھی طرح سے بھگو کر رکھ لیں تقریباً 15-20 منٹ کے لیے، اس کے بعد اس کا جو ہے پانی وہ نکال لیں۔ چاٹ مسالہ حسب ذائقہ، دہی آدھا کلو۔ چاٹ بنانے سے پہلے میں آپ کو یہ بھی بتا دوں کہ یہ میری ایک بہت ہی پیاری کزن کی ریسیپی ہے، میں نے اس سے سیکھی تھی۔ سب سے پہلے آپ چنوں کو ایک بڑی ٹرے میں نکال لیں۔ اب آپ اس میں یہ ابلے ہوئے آلو شامل کر دیں۔ اب آپ اس کے اوپر پیاز بھی ڈال دیں، کٹے ہوئے ٹماٹر، کٹی ہوئی ہری مرچیں بھی اس میں شامل کر دیں۔ ان سب چیزوں کو مکس کر لیں۔ اب آپ دہی میں آپ نے یہ جو ہری مرچیں اور ہرا دھنیا کی چٹنی پیس کر رکھی تھی وہ مکس کر لیں۔ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں بہت ہی مزیدار سی چنا چاٹ تیار ہے۔ اگر آپ چاہیں تو یہ چنے اور آلو جو مسالہ ہم نے مکس کیا ہے پیاز ٹماٹر وغیرہ ڈال کر، اس کے اوپر صرف چاٹ مسالہ ڈال کر بھی کھا سکتے ہیں، لیکن اگر آپ دہی اور املی کے ساتھ پسند کریں تو آپ اس طرح بھی کھا سکتے ہیں۔ بہت ہی مزیدار سی چنا چاٹ تیار ہے۔ آپ اسے دہی کے رائتے کے ساتھ، املی کے پانی کے ساتھ اور چاٹ مسالے کے ساتھ کھائیں۔ اگر آپ دہی کا رائتہ پسند نہیں کرتے ہیں تو خالی املی بھی ڈال سکتے ہیں اور چاٹ مسالہ ڈال کر بھی کھا سکتے ہیں۔ یہ دیکھیں، میں آپ کو ایک پلیٹ بنا کر دکھاتی ہوں۔ چاٹ کے ساتھ ہی مجھے اپنی کزن کی بہت زیادہ یاد آ رہی ہے۔ چاٹ مسالہ ڈالیں اس کے اوپر، اب آپ دہی ڈالیں اور اپنے ٹیسٹ کے مطابق املی کا پانی۔ یقیناً آپ کے منہ میں پانی آ رہا ہوگا۔ اب تک اگر آپ نے میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں اور مزے کی چاٹ کا۔ اگر اب تک آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں